أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹ ورک۔ آج کی ویڈیو ہے ماہ رمضان کے چاند کو دیکھ کر پڑھنے کی دعا۔ حضرت طلحہ بن عبید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چاند دیکھتے تو یہ دعا پڑھتے، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامتی والاسلام ربی وربک اللہ، جس کا ترجمہ ہے اے اللہ اس چاند کو ہم پر برکت، ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما۔ اے چاند میرا اور تیرا پروردگار اللہ ہے۔ آپ سبھی کو شاویز نیٹورک کی جانب سے ماہ رمضان مبارک ہو۔ اللہ ہمیں اس مہینے کی برکت حاصل کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس ویڈیو کو اپنے قریبی لوگوں میں شیئر ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاویز نیٹورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں۔ میرا نام ہے شاویز خان، ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔